अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल ने भीगी तेरे इश्क में किस नंबर 15। रात की सारी तैयारी मुकम्मल थी। इरम का जोड़ा था कबीशा से ने तैयार करवाया था। पार्लर की लड़कियों ने दुल्हन बनाया था। गांव की औरतें बच्चे मर्द जोक दर जोक आ रहे थे। हवेली के बाहर सामने खुले मैदान में इंतज़ाम किया गया। हिना बेगम भी इरम के पास ही बैठी थी। औरतों तो इरम के सदके वारी जा रही थी। इनकी नई सरदारनी थी वो। खाने का पुरतकल्लुफ़ इंतज़ाम किया गया था। बसई के तो पाँव ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। दावत के बाद दुल्हन को करमशाह के बड़े से कमरे में बैठा दिया गया था। हिना बेगम को भी इनके कमरे में छोड़ दिया गया। करमशाह कमरे में दाखिल हुआ तो इरम घूंघट निकाले बैठी थी। करमशाह के दिल की धड़कन तेज़ हुई थी। वो हल्का सा मुस्कुराकर इसके पास बैठ गया। मैं तो तुम्हें देख चुका हूँ, फिर ये घूंघट क्यों? वो देखना और होता है। ये तो मुंह दिखाई के लिए है। इरम की बात पर करमशाह ने बेसाख्ता मुस्कुरा दिया था। लेकिन मैं तो लाया ही नहीं मुंह दिखाई। क्यों? मुझे मालूम नहीं था। चले कोई बात नहीं, कल ला देना, कहती वो घूंघट उठाने लगी थी जब करमशाह ने जल्दी से इसका हाथ पीछे किया। ये घूंघट तो मैं उठाऊंगा। फिर वो इरम का हाथ पकड़कर होंठों से लगाता बोला, मैं तो तंग कर रहा था, लेकर आया हूँ तोहफा। कहते इसने एक खूबसूरत सा पेंडेंट निकाला था। इसका घूंघट उठाते वो ठटक गया था। वो तो वाकई हसीन लग रही थी। बेशक इसके होंठों पर झुकते वो आहिस्ता से बोला था, बहुत प्यारी लग रही हो। इरम तो शर्माई गई थी। फिर इसका दुपट्टा उतारते वो साइड पर रखते इसकी गर्दन में वो लॉकेट पहना चुका था। लॉकेट पहनते वो इसकी गर्दन पर अपना लफ्ज़ खेलने लगा था। अपने होंठों से इसे मोतबर करता वो अपनी मोहब्बत में पूरा भगो रहा था। इरम ने भी अपना आप इससे सौंप दिया था। गुजरती रात के साथ वो इरम को मुकम्मल तौर पर अपना बना गया था, क्योंकि वो इसकी महरम थी और करमशाह इसका महरम। अमेरिका के एयरपोर्ट पर उतरते वर्दा ने खुश होकर वहाँ के लोगों को देखा था। वो जहाँ से गुजरती हाथ हिला कर लोगों को हेलो हाय बोलती। काफ़ी सारे लोगों ने इसे भी जवाब हेलो हाय बोला और हाथ हिलाया तो वो तालियां बजाते कबीशा से लिपट गई। कबीशा तो इसकी मुस्कुराहट में गुम ही हो गया था। इसके लबों पर लब रखते वो मुस्कुरा दिया था। होटल पहुंचकर भी वो ऐसे ही करती रही थी। अगले दिन कबीशा एक अपार्टमेंट का इंतज़ाम कर चुका था, क्योंकि वो यहाँ लंबे अरसे के लिए रहने वाले थे तो होटल तो नहीं रह सकते थे। वैसे भी 2 दिन बाद वर्दा को इसने हॉस्पिटल एडमिट करवा देना था। डॉक्टर ने साफ बता दिया था, ऑपरेशन में रिस्क है, या तो ठीक हो जाएगी या फिर हमेशा के लिए पागल हो जाएगी और फिर इनका इलाज नामुमकिन है और पागल खाने दाखिल करवाना पड़ेगा। कबीशा को ये मंजूर नहीं था तो दवाइयों से ही इलाज शुरू हुआ। हेलो कैसी हो वर्दा? डॉक्टर ने सवाल किया। वर्दा ने कबीशा की तरफ देखते हुए कहा, कौन वर्दा? आप हैं वर्दा। कबीशा। वर्दा ने हैरानगी से इसकी तरफ देखा। कबीर को मार दिया, गोली मार दी, राजदारी से बोली। किसने मारा? वो वाले। हाथों के इशारे से वो समझाने की कोशिश कर रही थी। ये कौन है? डॉक्टर ने कबीशा की तरफ देखते हुए पूछा। ये लिटिल बॉय हैं। ये कबीशा है? डॉक्टर ने कहा। हाँ। वर्दा हंसती हुई बोली, ये कबीर नहीं है, मैं कबीर हूँ। इसने फिर से राजदारी वाले अंदाज में कहा। डॉक्टर मुस्कुराए। आप तो वर्दा हैं? नहीं, मैं वर्दा नहीं हूँ, वो चीखी। ओके तो कबीर साहब, इसने वर्दा की तरफ देखते हुए कहा। वर्दा ने खुशी से तालियां बजाते, मैं कबीर हूँ, कबीर मेरा है। मार दिया मेरे कबीर को, गोली मार दी, मैंने देखा, मार दिया। अचानक से वो चीखने चलाने लगी थी। मार दिया मेरे कबीर को, मार दिया। जब कबीशा ने इसे गले से लगा लिया। लिटिल गर्ल मैं हूँ। लिटिल गर्ल चुप रह। इसकी कमर पर हल्के हाथ से थपथपा रहा था। ऐसा वो नॉर्मल हो रही थी। डॉक्टर के इशारे पर वो इसे कुर्सी पर बैठा चुका था। फिर वो इसे साथ ही वार्ड में ले गए थे जहां वर्दा ने ठीक होने तक रहना था। कबीशा वर्दा को वहां छोड़कर वापस जाने लगा तो इसने इसका हाथ पकड़ लिया था। मैं तुम्हें नहीं जाने दूंगी। वो रो रही थी, जिद कर रही थी। कबीशा की आंखों से आंसू गिरने लगे थे। लिटिल गर्ल मैं अभी आ जाता हूँ। वो इसका हाथ पकड़कर होंठों से लगाता बोला था। वर्दा तो किसी सूरत इसको जाने नहीं दे रही थी, लेकिन इसकी मजबूरी थी। वो तो खुद भी जाना नहीं चाहता था, पास रुकने की इजाज़त नहीं थी। और फिर स्टाफ ने वर्दा को पकड़ लिया था। वर्दा तो इनके काबू ही नहीं आ रही थी। मुझे जाना है, मुझे नहीं रहना। लिटिल बॉय मेरे
کبیر کو مار دیا، میرے کبیر مر گیا، یہ آخری الفاظ سے پھر وہ ہوش سے بے گانہ ہو گئی کیونکہ نرس اسے انجیکشن لگا چکی تھی۔ اب ایک طویل انتظار شروع ہوا تھا، جان لیوا انتظار۔ کبیشہ تو اب واقعی رونے لگا تھا، وہ برداشت نہیں کر پا رہا تھا وردہ کی تکلیف، لیکن اس کی صحت کے لیے اسے یہ پتھر دل پر رکھنا تھا، اور وہ تیز تیز قدموں سے ہسپتال سے باہر نکلتا چلا گیا۔ فٹ پاتھ پر چلتے چلتے وہ وردہ کے ساتھ گزرے لمحات کو یاد کر رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں، وہ تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ ایک دن وہ خود اسے اپنے سے دور چھوڑ آئے گا۔ ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھیں، جبکہ کبیشہ کا دل میں آگ بھڑک رہی تھی۔ اس کے لیے وردہ کی جدائی جان لیوا تھی۔ اپارٹمنٹ پہنچتے وہ اندر داخل ہوا، کوٹ اتار کر ایک سائڈ پر رکھا اور جلدی سے اپنا لیپ ٹاپ آن کیا۔ نہ جانے وہ اب اور کن لوگوں سے لڑنے کی تیاری کر رہا تھا، کیونکہ جب تک اس کی جان میں جان تھی وہ اپنے فرض سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا تھا۔ حارث اس سے بات کرتے وہ مطمئن ہو گیا تھا جب اس نے لیپ ٹاپ بند کرتے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ وردہ پلیز ٹھیک ہو جاؤ، کیونکہ تمہارے بغیر کبیشہ سانس نہیں لے پا رہا۔ آنسو اب بھی اس کی آنکھوں سے گر رہے تھے۔ ارم صبح مسکراتی ہوئی اٹھی تھی، اپنے ساتھ سوئے خوبصورت شوہر کے ماتھے پر لب رکھتے وہ اپنے اللہ کا شکر ادا کیا تھا۔ میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں اتار پاؤں گی بھائی جی، مجھے معاف کر دینا پلیز۔ حنا بیگم کو ناشتے کے بعد دوائیاں دیتے وہ کرم شاہ کو ناشتے کے لیے بلانے آ گئی تھی۔ اٹھیں، آپ کو دیر ہو رہی ہے، فضل بھائی 2 دفعہ بلانے آ چکے ہیں، گرم اٹھ جائیں۔ وہ اسے کندھے سے پکڑ کر ہلاتی آوازیں دے رہی تھی۔ جب کرم شاہ نے اسے جھٹکا دیتے ہوئے اپنے اوپر گرایا تھا، میرا تو اٹھنے کا ارادہ نہیں ہے، وہ مدہوشی سے بولا تو ارم شرما کر اس کے سینے سے منہ چھپا گئی۔ یہ کیا ہے؟ کرم نے اس کا چہرہ اوپر کرتے پوچھا۔ مجھے شرم آ رہی ہے، ارم نے پھر سے منہ چھپاتے کہا۔ اچھا جی، جب میرے سوتے ہوئے مجھے پیار کرتی ہو تب شرم نہیں آتی؟ ہائے اللہ، آپ کو پتہ ہے نہیں میں بچہ ہوں، کہتا وہ اس کی گردن میں منہ چھپا گیا تھا۔ ناشتہ ٹھنڈا ہو جائے گا، ارم نے کہا۔ کوئی بات نہیں، کہتا وہ اپنے کام میں مصروف ہو چکا تھا، جبکہ ارم تو بس اس کے آگے ہار مان سکتی تھی جو اس نے آسانی سے مان لی تھی۔ 3 مہینے بعد؟ کرم کیا بات ہے، تم رو کیوں رہے ہو؟ کبیشہ نے پریشانگی سے کہا۔ ماما کا انتقال ہو گیا آج صبح، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ظہر کے بعد جنازہ ہے، یہاں تو اس وقت رات ہے۔ بابی کیسی ہے؟ کوئی فرق پڑا؟ انشاءاللہ بہتر لگ رہی ہے، اب چیختی چلاتی نہیں ہے، زیادہ وقت سوئی ہوتی ہے۔ اب 2 دن بعد پہلا کورس ختم ہو رہا ہے تو پتہ چلے گا۔ انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے، انشاءاللہ، کہتا وہ فون رکھ چکا تھا۔ اللہ پاک آپ پر رحم کرے، اللہ پاک آپ پر رحم کرے حنا بیگم، اور اگلی منزلیں آسان بنائیں، آمین ثم آمین۔ وردہ کی آنکھ کھلی تو وہ ادھر ادھر دیکھ رہی تھی۔ آج اس کے سوئے ہوئے دماغ کو 3 مہینے بعد جگایا گیا تھا تاکہ اس کی حالت کا اندازہ ہو سکے۔ وردہ لاشعور سے شعور کی طرف بڑھ رہی تھی، اسے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا اور نہ ہی کچھ یاد آ رہا تھا کہ وہ کہاں ہے، کیوں ہے، یہ جگہ کون سی ہے۔ کبیشہ کی طرف دیکھتے وہ سوچنے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ کون ہے، کیا وہ اسے جانتی ہے؟ اسے کچھ بھی یاد نہیں آ رہا تھا۔ وردہ کیسی ہے آپ؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کون ہیں؟ میں کہاں ہوں؟ میں آپ کی ڈاکٹر ہوں۔ آپ امریکہ میں ہیں؟ امریکہ کا نام سنتے وہ جھٹکے سے اٹھی تھی، لیکن پھر سے لیٹ گئی تھی، مطلب اسے پتہ ہی نہیں تھا امریکہ میں رہتی تھی یا پاکستان۔ وردہ یہ کون ہے آپ کے؟ ڈاکٹر نے کبیشہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ وردہ نے غور سے کبیشہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میں نہیں جانتی یہ کون ہے۔ لیکن وردہ نے کہا، لیکن ڈاکٹر نے پوچھا، یہ مجھے اچھا لگ رہا ہے، شاید میرا دوست ہے۔ کبیشہ ہلکا سا مسکرا دیا تھا، مطلب وہ اس کے دل میں اس قدر ہے کہ اسے زد وقت بھی وہ اچھا لگ رہا تھا جب اسے کچھ بھی یاد نہیں۔ ہاں یہ آپ کے دوست ہیں کبیشہ، ڈاکٹر نے مسکرا کر کہا۔ کبیشہ، وردہ نے نام دہرایا۔ کیا آپ کو یہ نام یاد ہے؟ نہیں، بس لگ رہا ہے کہ میں نے سنا ہوا ہے، میرے دماغ میں گھوم رہا ہے۔ کبیشہ کبیشہ کبیشہ، وردہ نام دہراتی جا رہی تھی جب کبیشہ اس کے لبوں پر جھکتے بولا، میں ہوں کبیشہ، تم وردہ؟ میں وردہ، تم کبیشہ؟ میں وردہ، تم کبیشہ؟ وہ مسکرائی تو کبیشہ ایک دفعہ پھر سے اسے چوم گیا۔ میں خوش ہوں کہ ہم نے ان کے دماغ سے وہ برا حادثہ مٹا دیا ہے، لیکن ابھی کچھ دن ہم انتظار کریں گے، انہیں کوئی میڈیسن نہیں دی جائے گی تاکہ پتہ چل سکے کہ کیا وہ ہمیشہ کے لیے مٹ گیا حادثہ ان کے دماغ سے یا وقتی ہے۔ کیا میں انہیں ساتھ لے جا سکتا ہوں؟ ہاں کیوں نہیں، آپ انہیں گھمائیں تاکہ وہ فریش ہو۔ اوکے، کہتا وہ وردہ کی طرف بڑھ گیا۔ اپارٹمنٹ میں داخل ہوتے وہ ادھر ادھر دیکھتی چلتی جا رہی تھی۔ ہم کہاں آئے ہیں؟ اپنے اپارٹمنٹ۔ یہاں کیوں؟ ہم رہتے ہیں یہاں۔ بھوک لگی ہے؟ کبیشہ نے پوچھا۔
अच्छा हाँ, क्या खाओगी? पता नहीं, मुझे याद नहीं मैं क्या खा सकती हूँ। अच्छा आओ किचन में चलते हैं। वो इसे पकड़कर साथ ही किचन में ले आया। वर्दा को कमर से पकड़े शेल्फ पर बैठाता वो इसके लबों पर लब रखते पीछे हुआ। बिरयानी खाओगी? हाँ मैं खाऊंगी, चलो फिर मैं बनाता हूँ। कबीशा मसाला बना रहा था और वो इसे गौर से देख रही थी। तुम मेरे क्या लगते हो? वर्दा के सवाल पर कबीशा मुस्कुरा दिया। मैं अपनी जान की जान हूँ। तुम कबीशा हो? मुझे ये नाम आता है। कबीशा दिल से खुश हुआ था। और कौन से नाम याद है? मुझे कुछ याद आता है लेकिन फिर से भूल जाता है। क्या याद आता है? वो जो चावलों पर दम लगाते बोला, पाकिस्तान। मुझे याद है पाकिस्तान। पाकिस्तान क्या है? वर्दा ने मासूमियत से पूछा। पाकिस्तान हमारी जान है, हमारा वतन है, हमारा देश है। अच्छा, वर्दा ने बेजार होते हुए कहा। चलो मैं खाना लगाता हूँ, आ जाओ। टेबल पर खाना खाते वो खामोश रही थी। अच्छी बनी है बिरयानी? अच्छी है। खाने के बर्तन धोने के बाद वो इसे कमरे में ले आया था। फिल्म देखने को दिल कर रहा है, नहीं सोना है। वो अजीब सा बहेव कर रही थी। अच्छा आ जाओ यहाँ मेरे पास। क्यों? क्या मतलब क्यों? तुम मेरे साथ क्यों सोओगे? वर्दा की बात पर कबीशा कहकर लगा गया था। क्योंकि मैं आपका शौहर हूँ। वर्दा को गोद में उठाए और बेड पर ले आया था। वर्दा अब खामोश रही थी। अपने साल लटाते वो उसके बालों में उंगलियां चलाने लगा था। एक बात जो नोट कर रहा था वो ये था कि जिस बात की वर्दा को समझ नहीं आ रही थी वो इस बात पर बहस नहीं कर रही थी। थोड़ी देर में वो सो गई थी। आज कितने दिनों के बाद कबीशा के दिल को सुकून मिला था। इसकी जान इसके बाहों में थी। वो इसे बेख्तियार चूमे गया था। कभी गाल चूमता तो कभी होंठों पर लब रखता, कभी हाथों पर लब रखता तो कभी बालों पर प्यार करता। मुझे यकीन है मेरी जान, मेरी लिटिल गर्ल बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। वर्दा को ज़ोर से खुद में बीनते वो सुकून से सो गया था। सुबह वो जल्दी जाग गया था। नमाज़ पढ़ते वो खुशी से रो दिया था। सब कुछ ठीक लग रहा था। उम्मीद की डोरी और मजबूत हो गई थी। नाश्ता बनाते वो वर्दा को गोद में उठाए बाहर ले आया था। इसको फ्रेश करते वो मुतमईन सा था। फिर अपने इसे नया ड्रेस दिया ताकि वो पहनकर तैयार हो जाए। कबीशा अपनी प्यारी सी बीवी के बालों को कंघी करते हैं गुनगुना रहा था। फिर वो इसे साथ लिए बाहर निकल गया। आज इसका इरादा इसे घुमाने का था ताकि वो मज़ीद बेहतर हो सके। डॉक्टर के मुताबिक अगर इन दिनों में दौरा ना पड़ा तो अगला कोर्स मुकम्मल करते वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और अगर दोबारा से दौरे पड़ने शुरू हो गए तो आखिरी हल ऑपरेशन होगा। वो दोनों चलते चलते दूर तक आ गए थे। टैक्सी में बैठकर वो रेलवे स्टेशन पर उतरे थे। आगे का सफ़र वो ट्रेन पर करने वाले थे। साहिल समुद्र पर चलते वो इसे दूर तक ले गया था। दोपहर का खाना इसे रेस्टोरेंट में खिलाया था। और फिर वो ज़ोर से ज़ू चले गए थे। वर्दा जानवरों और परिंदों को बहुत शौक़ से देख रही थी। वो जब भी अगले पिंजरे पर जाती तो खुश होकर चलाती। ये न्यू एनिमल है। कबीशा इसे पागल सी दीवानी सी लड़की के साथ चलता मुस्कुरा रहा था। वो बहुत खुश था क्योंकि आज 2 दिन हो गए थे और वर्दा को दौरा नहीं पड़ा था। मतलब वो ठीक थी। अपने मोबाइल में इसकी ढेर सारी तस्वीर बनाता वो इसे भी मुस्कुराने पर मजबूर कर गया था। वर्दा को कबीशा का साथ अच्छा लग रहा था। वो महफूज तस्वर कर रही थी। कबीशा इसका शौहर है तो सच ही होगा। वर्दा इन फिक्रों से आज़ाद खुली फ़ज़ा में सांस ले रही थी। अस्पताल से आने के बाद वो काफ़ी फ्रेश सा महसूस कर रही थी। इसे सुकून सा आ रहा था। वो बार बार कबीशा की तरफ देखती और मुस्कुरा देती। कबीशा भी इसका पूरा साथ दे रहा था। ज़िंदगी खूबसूरत तरीन लग रही थी। और रात देर से घर पहुँचे थे तो आते ही सो गए थे। रात कबीशा की आंखें वर्दा के बहुत ज़्यादा हिलने की वजह से खुली थी। वो शायद कोई डरावना ख्वाब देख रही थी। जब भी वर्दा ज़ोरदार चीख के साथ उठकर बैठ गई। कबीशा ने फ़ौरन से लाइट ऑन की तो वो डरी सहमी हुई कबीशा को देख रही थी। वर्दा क्या हुआ? कबीशा ने इसे साह लगाते पूछा। लेकिन इससे पहले कि वो कोई जवाब देती कबीशा की बाहों में झूल गई थी। वर्दा कबीशा के हाथ पाँव फूल गए थे। इसे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। पानी के छिट्टे इसके चेहरे मारते वो इसे होश दिलाने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो तो हिल भी नहीं रही थी। कबीशा ने वक्त ज़ाया किए बगैर फ़ौरन अस्पताल फ़ोन करके एम्बुलेंस सर्विस कॉल की थी। अगले 10 मिनट में वो इसे लेकर अस्पताल पहुंच चुके थे। डॉक्टर इमरजेंसी में मौजूद थी। वर्दा को फ़ौरन से इसे दोबारा से अस्पताल
ہاسپٹل ایڈمٹ کرا لیا گیا تھا۔ کبیشہ کو نہیں معلوم تھا کہ اس کی زندگی میں اب اور کون سا طوفان آنے والا ہے۔ بس ایمرجنسی کے باہر بیٹھے وہ یہی دعا کر رہا تھا کہ اسے اللہ پاک کسی اور آزمائش میں نہ ڈالے۔ آج کے پورے دن میں ہی تو اسے پہلی دفعہ لگا تھا وردا ٹھیک ہو گئی ہے۔ وہ نارمل بیہیو کر رہی تھی، آنسو زاروں کے تار بہہ رہے تھے۔ وہ بازوں کی مدد سے بار بار آنکھیں رگڑ رہا تھا۔ جب اس کا فون بجا تھا پاکستان سے کرم شاہ تھا۔ اس کے دن کا وقت تھا۔ ہاں کرم، کبیشہ نے اپنی آواز پر قابو پانے کی پوری کوشش کی۔ بھائی جی، وہ میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ آپ دادا بننے والے ہیں۔ یہ وہ وقت تھا جب کبیشہ اپنے دکھ کو چھپاتے کہکا لگا کر ہنسا تھا۔ میرا پوتا آنے والا ہے، وہ پھر سے کہکا لگا کر ہنسا تھا۔ گڑیا کا بہت خیال رکھنا، میں بہت جلد تمہاری بھابھی کے ساتھ واپس آؤں گا۔ بعد میں کال کرتا ہوں کہتا وہ فون رکھ چکا تھا اور پھر ضبط کا بندھن ٹوٹا تھا۔ کبیشہ کرسی پر گرتا پھوٹ پھوٹ کو رو دیا تھا۔ مسٹر کبیر، وہ ٹھیک نہیں ہے، ان کو فوراً آپریشن کرنا ہوگا۔ لیکن آپ نے تو کہا تھا کہ بالکل، میں نے کہا تھا کہ اگر میڈیسن کام کر جائے تو آپریشن کرنا نہیں پڑے گا۔ لیکن مجھے نہیں معلوم ایسا کیا ہوا ہے کہ وہ وقت نہیں ہے۔ مسٹر کبیر، ہمیں پرمیشن دیں پلیز، مجھے بتائیں کیا ہوا ہے۔ چلیں اندر۔ ڈاکٹر کبیشہ کو لے کر اندر داخل ہوئی تو کبیشہ نے دیکھا وردا بے ہوش پڑی ہے، لیکن وہ پھر بھی سر کو اٹھا کر مار رہی تھی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے اس کی جان نکل رہی ہو، اور اس وقت کبیشہ کو بھی لگا اس کی جان نکل جائے گی۔ سرخ بتی چل چکی تھی۔ آج کبیشہ وردا کی موت کے پروانے پر دستخط کر آیا تھا۔ آپریشن کامیاب ہو جائے تو کبیشہ کی قسمت، ورنہ باقی کی ساری زندگی پاگل خانے میں کٹ جانی تھی۔ آپریشن ناکام ہونے کا مطلب تھا وردا کو ہمیشہ کے لیے پاگل ہو جانا۔ آنسو تھے کہ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ وہ اس وقت اکیلا تھا، بالکل اکیلا، جب اسے کسی کے کندھے کی ضرورت تھی جس پر سر رکھ کر وہ رو سکتا تھا۔ لیکن کوئی بھی تو نہیں تھا جس کے ساتھ وہ دکھ بانٹ سکے۔ جب کسی نے اس کے کندھے پر آ کر لب رکھے تھے۔ کرم شاہ، وہ اس لمس کو کروڑوں میں پہچان سکتا تھا، لیکن وہ تو پاکستان ہے۔ ابھی 1 گھنٹہ پہلے تو بات ہوئی ہے میری۔ پھر اس کے کانوں نے سسکیوں کی آواز سنی۔ میرا کرم شاہ، اس نے مڑ کر دیکھا تو وہ لال آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا، جبکہ رونے سے سسکیاں نکل رہی تھیں۔ پھر وہ کبیشہ کے گلے لگتا زور سے رو دیا تھا۔ آپ نے کیسے سوچا میں آپ کو اکیلا چھوڑ دوں گا؟ میں پل پل واقف ہوں بھائی جی۔ کبیشہ کے ہاتھوں پر بوسہ دیتے وہ اسے سہارا دے گیا تھا۔ وہ ٹھیک نہیں ہے کرم، مجھے لگتا ہے قسمت چھین لے گی اسے مجھ سے۔ اللہ پر بھروسہ رکھے، وہ ہمارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ کبھی کرم شاہ کا کندھا ملتے ہوئے اس پر سر رکھ کر بری طرح سے رو دیا تھا، اپنا دل ہلکا کیا تھا۔ میں کبھی نہ واپس آنے کے لیے جا رہی ہوں خالہ۔ میرے باپ کے کالے کرتوتوں کی لمبی فہرست ہے، اب جس میں وہ میری ماما کا قتل بھی قرار پایا ہے۔ ہو سکے تو معاف کر دینا پلیز۔ روتے روتے وہ گاڑی میں سوار ہو گئی۔ لیزا اپنی خالہ کے گھر 3 ماہ رہی تھی، جب تک اس کے سارے ڈاکومنٹس کلیئر ہو چکے تھے۔ ایئرپورٹ کی پارکنگ میں وہ کیب سے نیچے اتری تو نہ جانے کیوں آنکھیں بھر آئیں۔ میں جا رہی ہوں ڈیڈ، ہمیشہ کے لیے، لیکن دل تھا کہ تڑپ رہا تھا، نہیں جانا چاہیے مجھے، لیکن یہاں رکوں تو کس کے سہارے۔ وہ چلتی چلتی اندرونی داخلی دروازے تک آ گئی تھی، جب وہ اپنے دل کی مانتے ایک دفعہ پھر سے مڑ کر دیکھنا چاہتی تھی پاکستان کو، لیکن وہ تو اس ایک نظر میں پتھر ہو گئی تھی۔ حارث اپنے پورے سٹاف کے ساتھ کھڑا تھا، پھول لے کر۔ اس کے ہاتھ میں مائک تھا۔ جب اس نے لیزا کو دیکھتے بولنا شروع کیا، ایئرپورٹ پر آنے لوگوں کا رش لگ گیا۔ مس لیزا، ول یو میری می؟ اس کی مائک پر آواز گونج رہی تھی۔ آئی ریئلی لو یو، بلیو می، آئی نیور ایور لائف ود آؤٹ یو، ٹرسٹ می، آئی ایم یور ٹرو لور اینڈ ٹرو فادر آف یور چلڈرنز، مائی ڈاٹر لیانا ریئلی مس ہر موم۔ حارث کی بات پر تو لیزا لال ہو چکی تھی۔ جب سارے لوگ شور مچانے لگے، اپنے بچوں کے باپ کو معاف کرو، اپنی بیٹی کے لیے مت جاؤ، تمہاری بیٹی تمہاری راہ تک رہی ہے۔ جبکہ لیزا تو یہ سوچ کر پاگل ہو رہی تھی کہ اس نے شادی کب کی، جو اس کی بیٹی اسے مس کر رہی ہے۔ پھر ہر طرف سے لیزا پر پھول گرنے لگے تھے۔ جب حارث نے دونوں بازو پھیلا کر اسے دعوت دی تھی اور لیزا نے وہ دعوت قبول کر لی تھی، وہ بھاگتی ہوئی آئی اور حارث کی باہوں میں سما گئی۔ شکریہ لیزا، شکریہ۔ لیزا کے ہونٹوں پر جھکتے وہ آہستہ سے اسے قیمتی ہونے کا احساس دلا رہا تھا۔ چلو گھر چلتے ہیں، چلو کہتی وہ اس کا ہاتھ تھام چکی تھی۔ ہم شادی باجی اور میم کے آنے پر کریں گے، اوکے؟ وہ مسکرائی۔ کیسی ہیں میم؟ گاڑی چلاتے وہ بس اتنا ہی بول پایا تھا۔ وہ ٹھیک نہیں ہے،
ان کے لیے دعا کرو لیزا۔ کہتی وہ باہر دیکھنے میں مصروف ہو گئی۔ کیا بات ہے ارم، تمہاری طبیعت کو کیا ہوا ہے؟ پتہ نہیں گرم، بس چکر آ رہے ہیں اور الٹی ہو رہی ہے، ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں۔ بس صحیح۔ جی سائیں سرکار، بیوی کی طبیعت خراب ہے، ہم ہاسپٹل جا رہے ہیں۔ سائیں سرکار، بیوی ٹھیک ہے، ایسی حالت میں ہو جاتا ہے ایسا؟ آپ پریشان ہو، کیسی حالت وسیع؟ مجھے لگتا ہے چھوٹے سائیں سرکار کے آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ وسیع خوشی سے بولی۔ کیا؟ جی سائیں سرکار، آپ پھر بھی ڈاکٹرنی کو دکھا لیں۔ کرم تو سمجھ ہی نہیں پا رہا تھا کہ وسیع کیا رہی ہے۔ ہسپتال کے باہر وہ پاگلوں کی طرح چل رہا تھا۔ فضل بھی خوشی سے جھوم جا رہا تھا۔ بھائی جی کو بتاتا ہوں۔ نہیں، ارم جلدی سے بولی۔ آپ ان کے پاس جا کر بتائیے گا کہ جا تو رہے ہیں نا آپ؟ ہاں یہ تو ہے، کہتا وہ خوشی گاڑی میں بیٹھ چکا تھا۔ امریکہ ایئرپورٹ پر اترنے تک وہ بہت خوش تھا جب اسے ایک کال موصول ہوئی اور وردہ کی حالت بتائی گئی۔ وہ جلد از جلد ہاسپٹل پہنچا تھا۔ وہاں شیشے کے پار اس نے کبیشہ کو روتے دیکھا تھا۔ فون کیا تو وہ خوشی سے کہکے لگانے لگا۔ کرم شاہ کے دل پر ہاتھ پڑا تھا۔ جب کبیشہ کرسی پر بیٹھا پھوٹ کر رو رہا تھا، وہ خود کو سنبھال نہیں پایا اور باہر نکل گیا۔ گھنٹے بعد وہ ہمت کرتا واپس آیا تھا اور کبیشہ سے ملا تھا۔ دونوں بھائی سانسیں روکے ہسپتال کی کرسیوں پر بیٹھے تھے۔ ایک سوچ رہا تھا اس کی زندگی چھین جانے والی ہے، تو دوسرا سوچ رہا تھا کہ اپنے کے بھائی جی کو کیسے سمجھاؤں گا، کیسے سنبھالوں گا۔ تبھی ایک لڑکی وضو کرتی ہے اور دوپٹہ سر پر نماز کی صورت باندھ کر کہتی ہے اللہ اکبر، رکوع جاتی ہے، پھر سجدہ کرتی ہے۔ پوری نماز پڑھنے کے بعد وہ اللہ کے حضور دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی ہے اور کہتی ہے اے اللہ، میں بڑی گناہ گار ہوں، لیکن میرا قصور نہیں، آپ جانتے ہیں میں مجبور تھی، قید میں تھی، وہ لوگ مجھ سے زبردستی غلط کام کرواتے تھے، اے اللہ مجھے معاف فرما دے۔ اور جس شخص نے جان ہتھیلی پر رکھ کر ہمیں ان شیطانوں سے بچایا، نجات دلائی، اے اللہ پاک اپنے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اس نیک شخص کی ہر پریشانی دور فرما دے، اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دے۔ اے اللہ پاک اگر وہ کسی مصیبت میں مبتلا ہے تو اس کی مصیبت دور فرما دے، آمین ثم آمین۔ ایک ماں اپنی بیٹی کو دیکھتی ہے تو آسمان کی طرف منہ کر کے کہتی ہے اے اللہ تباہ کر ان کو جنہوں نے میری بیٹی پر ظلم کیا، اور اس شخص پر اپنی رحمت نازل فرما جس نے ہماری مدد کی اور میری بیٹی کو ان درندوں سے نجات دلائی۔ ایک باپ اپنے جوان بیٹے کو ٹھیک ہوتا دیکھ کر کہہ رہا ہے اے اللہ اس شخص کو زندگی سے صحت دے، اس کی پریشانیوں کو دور کر دے جس نے میرا بچہ بچا لیا۔ ہسپتال کی پلنگ پر لیٹے ایک لڑکی سوچ رہی ہے کہ اب اسے اس زہر کی ضرورت نہیں ہے، اب اس کے جسم میں سوئیاں نہیں چبھتی، اب اسے نہیں لگتا اگر اسے نشہ نہ ملا تو وہ مر جائے گی۔ اے اللہ اس شخص کے جسم سے ہر زہر نکال پھینک جس نے مجھے اس زہر سے نجات دلائی۔ اور پھر جو سن رہا ہے اس کی تو وہ تو اللہ پاک ہے جو شہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے، پھر وہ کیسے نہ سنے۔ ڈاکٹر پریشانی سے ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ جب تک ایسا کیس نہیں سامنے آیا دماغ کی نسیں الجھ چکی ہیں، اگر کسی ایک کو چھیڑا تو باقی بھی ڈیمیج ہو جائیں گی۔ بہت مشکل ہے یہ آپریشن کامیاب ہو، انتہائی مشکل ترین حالات ہیں اور وہ سب اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ امریکہ کی مسجد میں سر سجدے میں رکھے کبیشہ روتے ہوئے گڑگڑاتے ہوئے کہہ رہا ہے اے اللہ میں نے آج تک کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا، انگنت بچوں لڑکوں مردوں کو تیری رضا کی خاطر بچا چکا ہوں، آج مجھے بچا لے میرے مولا۔ سر سجدے میں رکھے وہ روتے بس اپنا آپ بچانے کی دعا کر رہا ہے۔ ڈاکٹر پریشانی سے دو چار ہیں لیکن پھر ایک معجزہ ہوتا ہے، دماغ کی تمام نسیں خود بخود اپنی جگہ آ رہی ہیں، ڈیمیج وین الگ ہو گئی ہے، باقی دماغ 100% کام کر رہا ہے، اس ایک نس کو ٹھیک کر دیا گیا، آپریشن مکمل ہوا، سبز بتی چل چکی ہے۔ کبیشہ کے آنسو بھی بڑھ گئے ہیں۔ ڈاکٹر جی پوری ٹیم باہر نکلتی ہے اور کہتی ہے ناممکن تھا اس کا بچ جانا، لیکن یہ معجزہ ہے، ہماری سمجھ سے باہر ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے، آپریشن کامیاب ہو گیا، جلد ہوش آ جائے گا۔ ان کی بات سنتے کبیشہ سجدے میں گر گیا تھا۔ کرم شاہ نے ان کا شکریہ ادا کیا۔ جب ایک ڈاکٹر بولی کس مذہب سے ہو؟ اسلام۔ وہ مسکرائی اور پھر بولی بے شک اسلام ایک سچا دین ہے، میں بھی مسلم ہوں۔ کہتی وہ مسکراتی کمرے میں چلی گئی۔ پاکستان فون کر کے بتایا گیا، غریبوں کو کھانا کھلائے گئے، یتیم خانہ میں کھانا
पीने की अशिया भेजी गई। ये एक मौजज़ा था और अल्लाह ताला अपने बंदों की दुआएं सुनकर मौजज़े दिखाता है। कबीशा बेसब्री से वर्दा की आंखें खुलने का इंतज़ार कर रहा था। जब इसने हल्की हल्की सी आंखें खोलकर कबीशा को देखा, वो इसका कबीशा ही है। इसके आंसू बहे थे। वो आहिस्ता आहिस्ता से बोली तो कबीशा ने इसका हाथ पकड़ चूम लिया था। सही सरकार, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक। भाभी आप कैसी हैं? बेहतर हूँ, सर में दर्द है, मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ। इरम, वो पाकिस्तान है। पाकिस्तान? हम अमेरिका हैं मोहतरमा, बहुत परेशान किया है मुझे। अब देखना सारे बदले गिन गिन कर लूँगा। वो मुस्कुराते इसके लब चूम गया था। आज 3 महीने और 13 दिन के बाद वो इसे कबीर कह रही थी। वो ठीक हो चुकी थी। डॉक्टर ने आकर चेकअप किया तो मुस्कुरा कर बोली, ये बिल्कुल ठीक है। कबीशा मुस्कुराया था जबकि करमशाह मुस्कुरा कर कबीशा के गले लगा था। मैं यही हूँ, तुम तो भाभी से दूर रहना। और छोटा है तो छोटा रह, मेरी बीवी से दूर रह, समझा? भाई जी आप ना बस ही कर दें। करमशाह तुम भी बस कर दो। वर्दा तो इनकी लड़ाई देखकर मुस्कुराई जा रही थी जबकि वो दोनों इसे हंसा देखकर दिल से खुश हुए थे। ये देखने के लिए तो वो तरस ही गए थे। उठो जल्दी, ये फ्रूट्स ख़त्म करो। मैं नहीं कर रही। वो ज़िद्दी होकर लेटी रही। वर्दा मुझे तंग मत करो, जब तक तुम अच्छे से चलोगी नहीं हॉस्पिटल से घर नहीं जाने देंगे ये डॉक्टर। मुझे घर जाना है तो जाना है, बात को समझने की कोशिश करो। कह दिया ना। वो गुस्से से बोली तो कबीशा चुप हो गया। करमशाह ने मुस्कुरा कर देखा कबीशा की तरफ। अब करो ना ज़बरदस्ती, ज़ालिम इंसान। जब मैं छोटे होते मेडिसिन नहीं खाता था तो मुझे डांटते भी थे, मारते भी थे। तुम तो तितलियाँ लगानी बंद करो करमशाह। इसकी बात पर करमशाह कहकर लगाकर हंसा था। ओके भाभी, मेरी फ़्लाइट है तो इजाज़त दें। हम सब आपका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। वर्दा ने मुस्कुराकर हाँ कहा तो वो कबीशा को मिलते बाहर निकल गया। मैं डॉक्टर से पूछता हूँ। हाँ जल्दी से, कहती वो मुस्कुराती दोबारा से लेट गई थी। अपार्टमेंट में पहुँचते वो काफ़ी फ्रेश लग रही थी। अब तो चलती भी थी, बोलती भी थी, हंसती भी थी और कबीशा को छेड़ती भी थी। डॉक्टर ने 6 माह के लिए रोका था, इसके बाद वो पाकिस्तान जा सकती थी, लेकिन अभी एहतियात की बहुत ज़रूरत थी। कबीशा आज 3.5 माह के बाद खुश था। वर्दा भी इसे देखकर शर्मा रही थी। कपड़े बदलते वो कमरे में घुस गई थी क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा थी। थोड़ी देर बाद कबीशा चाय लेकर आया था, 7 सैंडविच बनाए थे। आपने कब सीखा ये सब? वर्दा ने खुशगवार हैरत से पूछा। जनाब हम तो हर काम में माहिर हैं, बस आपने ही तो वजह नहीं दी। मैं कुछ कहना चाहती हूँ आपसे कबीर। बोलो मेरी जान। आप ये जानना चाहते होंगे कि मेरे साथ वहाँ क्या क्या हुआ? कहाँ? जहाँ वो लोग मुझे लेकर गए थे? नहीं, मैं बिल्कुल नहीं जानना चाहता कि वहाँ क्या हुआ, क्योंकि कबीशा इतना घटिया नहीं कि अपनी इज़्ज़त पर शक करे। लेकिन मैं बताना चाहती हूँ, मैं जानता हूँ सब कुछ। वर्दा वो मुस्कुराया। बताओ चाय कैसी बनी है? बहुत अच्छी, वर्दा ने मुस्कुरा कर कहा। जब कबीशा इसके लबों पर झुकते हुए बोला बताओ मेरा प्यार कैसा लगा? वो सरगोशी के अंदाज में बोल रहा था। वर्दा तो घबराई गई थी। मेरी तबीयत ख़राब है, मुझे तो नहीं पता था कि बीमार बंदे को भी ये बताना पड़ेगा। बड़ी चालाक हो तुम वैसे। कबीशा की बात पर वर्दा खिलखिला कर हंसी थी। आप भी कम नहीं है, बताओ तुम्हें कहता। वो इस पर झुकता चला गया। छोड़े मुझे, वर्दा हल्की आवाज़ में बोली। बस हो चुकी बोलती बंद। वर्दा का ला रंग इसे राहत दे रहा था। कितने अरसे के बाद वो इसे शर्माता हुआ देख रहा था। वो इसे तंग कर रहा था जबकि वो बीमार है, इस बात का भी पूरा ख्याल रखा था इसने। आप रोते रहे हैं? वर्दा ने सवाल किया। हूँ नहीं, किसने कहा? नर्स ने बताया कि तुम्हारा शौहर तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा रोता रहा। मुझे याद नहीं है जब आपको गोली लगी इसके बाद क्या हुआ था। मुझे तो गोली छूकर गुजर गई थी, लेकिन मोहतरमा ने पूरे नाच नखरे उठवाए हैं। वो इसके गाल चूमते बोला। वाकई नहीं लगी थी? या अल्लाह तेरा शुक्र है, मैं तो डर गई थी बहुत। कबीशा के दिल पर हाथ रखते वो मुस्कुरा दी थी। अगर आपको गोली लग जाती ना तो पता नहीं मेरा क्या होता। वो हंसी, जबकि कबीशा तो अपनी आंखों से देख चुका था कि इसे गोली लगी तो क्या हुआ। वो तो लम्हा सह चुका था। तुम हो ना मेरे पास, फिर भला मुझे क्या हो सकता है? हूँ। वर्दा ने मुस्कुराकर सर इसके सीने में छुपा लिया था। अल्लाह पाक मेरी ज़िंदगी भी आपको दे दे, आमीन। अमल ने बेगी तेरे इश्क में लास्ट एपिसोड है और प्लीज़ आप सजेस्ट कीजिए
کہ آپ کو اگلا ناول کون سا چاہیے. اینڈ پلیز لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا اینڈ بیل آئیکن ضرور کلک کیجیے. تھینک یو سو مچ. وقت ضائع